سے پہلے میں اللہ عز و جل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں موقع ملا اتنے عظیم ہستی کو ہماری خادریہ مسجد بنگلور میں ہوسٹ کرنے کے لیے. تو حضرت سید ہاشم گیلانی صاحب خادریہ مسجد میں ہماری دعوت پر تشریف لائے. سب سے پہلے آپ کے چینل کے تمام ناظرین کو ہم تمام دوست احباب کی طرف سے شب برات کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور الحمدللہ ہماری بہت خوش نصیبی ہے, اور اس کے لیے سب سے پہلے میں اللہ عز و جل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں موقع ملا اتنے عظیم ہستی کو ہماری خادریہ مسجد بنگلور میں ہوسٹ کرنے کے لیے. تو حضرت سید ہاشم گیلانی صاحب خادریہ مسجد میں ہماری دعوت پر تشریف لائے, اور ہمیں ان کے بیان اور ان کے خطاب سے بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملا, اور ماشاءاللہ بہت خوب طریقے سے انہوں نے بیان کیا, اور ذکر بھی ہوا, اور اس کے بعد دعا صلاۃ السلام بھی ہوئی. تو جو ان کے چاہنے والے جو بیعت لینا چاہتے تھے ان کی بیعت بھی ہوئی. آج کرونا کی مہاماری 2 سال سے چل رہی تھی, سارے مساجدیں بند تھے اور پابندیاں بھی تھیں. اب پورے پابندیاں ہٹنے کے بعد میں کیسا انتظام رہا, کیسے لوگوں کا یہاں پر آنا رہا؟ جی الحمدللہ حسب معمول جو اجتماع یہاں پہ ارینجمنٹس ہوتے ہیں اسی طرح سے ہوئے ہیں, اور خصوصی طور پر میں ہمارے جو والنٹیئرز بھائی لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں پہ بھرپور ساتھ دیا ہے, جو کم سے کم 100-200 کی تعداد میں صرف والنٹیئرز تھے ہمارے ساتھ, ان بھائیوں کا میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ ان کی بہت اہم بھومکا رہی ہے اس ایونٹ کو سکسیزفل ایونٹ کرنے میں.